بسم الله الرحمن الرحيم. العالمين من ده هدايات نعم سي تيسرا پا هدايات نعم سي قران اون دي دينا ناري سبا سي شوري موضوع ولا تباشرون وانت معاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله فايات للناس لعلهم يتقون دي موضوع تھوڑی سی وضاحت دے سکتا ہوں. دوسرا تقریر کو واحد نہ الہ ابراہیم و اسماعیل ان تشیر بیت علی طائفین و العاکفین و رکعی سجود یا اعتکافی موزی منا خدائی نزدیک سو مہمان خصوصی سو لپاک یخ زفین پاک یخ چاہ دے زفین دے موزی کا تھوڑی سی بیان سن سکتا بنا دوسرے جوین یعنی کی نا بندگی گانگی نا یعنی کہ ربی سی لقوہ بین پی تمامہ بین پی ہر چیز بین پی اجرت ربی سی تلوین مہد دیگہ تعجب کو دوئیں یعنی کہ بندہ خود یعنی کہ خدای نے اجرت تلوین اصل یہ آئی مبارک کو دری موضوع دی یعنی کہ خود بندہ خدای نے اجرت تلوین اجرت تلوی دے بندگیوں میں چیز سب دو چلی اتکافی سب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کو نامی سا اولاد بیتا اولاد بیت پچی میرے پوری کے کو سی حضرت ساری کا سخت حجرہ چونس سارا یمانی باچی بوئن پا ان منہ دے خوفی نو چنچ چک دو اخلا وقت سی باچا کو لینا تختہ اور بہت مشکل یت پن پا یت پچی کنارے نبیوں نا بات میں اقتدار جب پینو جب نبوت اقتدار کو منتقل کھلی فیق پینو سوم فی گنرے دے گنرے کھلی فیق پس ہر قومی نے بخصون بسے رشتی داری پیدا بسے یعنی دو سوم فی مگر دو چی گنرے اولاد کے سپی ازواج کنی نا حضرت سارا اور حضرت حجرہ حضرت حجرہ سخت شون سے نرے یمانی نو یک پو مناسب مشیس خدای طرف نے اشارہ سنس دو پا دون پی نو خری فیق پل اولاد نیت پا حضرت سارا لچانوے سال سن اولاد مسکس مستیا نرے خری فیق پو محجود اقصائی طرف لہا یاد دے چی درے ننگالا نورو اولاد کسی دیگے دے نورو اولاد کشی زیر زیر خدا تعالیٰ سی انا اجرت سل بلا دینو اجرت سل فی واقعات پو خاتم الانبیاء خیر الورا محمد صلی اللہ علیہ وسلم لا آگائی بیس لینگ رسول ابراہیم اول العظم پیغمبر خلیل اللہ سی دیکا اجرت دی اندازی کے سل سے یعنی امت پلا سی یہاں کو چک دی اندازی کے اجرت تول زیر سورہ صافحاتی نو دی واقعات پونس حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اپنے نامی سان قسم تنی طرف لا بحجد اخصائی طرف لا روانہ سنس ماجد اخصائی طرف لا نیاد دیس خوری بھی اخبسی نا یوزت اتکاف نا اتکاف لدوگت وانارے دوی اجرتیم یانگا لدورو لچلیس وقال انی ذاہب الی ربی سیہدین ربی حبلی من صالحین فبشرناه بغلام حليم قال كتلنا سوسي وانا خداتي كتلنا حضرت ابراهيم كتلنا محمد صلى الله عليه وسلم يقول اغاجي بس وانا ناتي راح بين رولت جو خوشگوار زيحمو اچو كان بيان ربي حبلي من الصالحين دي اجرتي نو يان على نورو نورو اولادين فبشرناه بغلام حليم خدا سی کتل یوں سنا سی دل ہے یہاں لا اولاد جی بھی نگس اقل من فشار فچ دکا غلام پو اقل من فشار ان تابدار اقل من تابدار دہو کرے فشار فروسی مت پا تابداری بے من دو فرید جو اقل منی کریں من اقل من فشار فچ من میاں لگس چی تقصی دونا ستجدونی انشاءاللہ من صابرین دنے صبر نہ تحملی نو گانسی دگنا نہ ہی کہ اساق خبر کو میں نے کہا تھا بس ان کا ذالک نازل مفسدین نری دے نورو میں حصول اجا نہ بین
دو ہی ذمہ دار ہوں گا رد اسی دی واقعہ تو بیان سوس نامی سا حضرت ابراہیم علیہ السلام یقو اجرت سر فی شیطان رے بی اجرت انو رد اسی